बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि मरने के बाद जानवरों की रूहें कहाँ चली जाती हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपको बताता चलूं कि आप देख रहे हैं स्पीक आउट चैनल। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के निशान को ज़रूर दबाएं ताकि फ्यूचर में हमारे चैनल पर अपलोड होने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और साथ में कमेंट बॉक्स में अपनी राय का भी इजहार ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, हज़रत इमाम जाफ़र सादिक ने जानवरों के बारे में एक हैरान कर देने वाली बात बताई है। आपने फरमाया, परिंदे, कीड़े और जानवर भी यकीनी तौर पर तिबई मौत मरते हैं, लेकिन तिबई मौत मरने वाले परिंदों के मुर्दा जिस्म किसी को नज़र नहीं आते। आखिर ये लाशें कहाँ चली जाती हैं? मसलन हमारे इलाके में बेशुमार परिंदे, बिल्लियाँ, चूहे और दूसरे जानवर पाए जाते हैं। ये जानवर भी अपनी तिबई मौत मरते हैं। रोज़ाना हज़ारों परिंदे और दूसरे जानवर मरते होंगे, लेकिन इनके मुर्दा जिस्म हमें कहीं नज़र नहीं आते। अलबत्ता इन मुर्दा जानवरों की लाशें हमें नज़र आती हैं जो कैद में मर जाएं, या उन्हें जहर दे दिया हो, या शिकारी ने या किसी दूसरे परिंदे ने उसे घायल किया हो। आहिस्ता आहिस्ता दम निकलते हुए आपने किसी जानवर को नहीं देखा होगा, यहाँ तक कि किसी चींटी को भी नहीं। इमाम जाफ़र सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ये मुर्दा इज्साम तुम्हें इसलिए नज़र नहीं आते कि चौपायों, परिंदों और दूसरे जानवरों को अपनी मौत का इल्म अल्लाह की तरफ से पहले ही हो जाता है, और वो इस मुकर्रर वक्त से पहले पहले पहाड़ों की गारों, दरख्तों के खोखले तनों, ज़मीन के सुराखों या गहरे गढ़ों में जाकर बैठ जाते हैं और वहीं मर जाते हैं। ये अल्लाह का निज़ाम है जिसकी वजह से आज इंसान सुकून से सांस ले रहा है, वरना अगर बाकी जानवरों, कीड़ों को छोड़कर सिर्फ परिंदों को लिया जाए तो एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया में परिंदों की तादाद 700 अरब है। अगर ये परिंदे सरेआम तिबई मौत मरते तो ज़मीन पर कदम रखने तक की जगह ना मिलती। हर तरफ इनके मुर्दा जिस्म होते जो गंदगी और बेशुमार बीमारियों का सबब बनते। और तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। हजूर सरवर कायनात की हदीस मुबारक है जिसका मफहूम कुछ ऐसे है कि मैं इल्म का शहर हूँ और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसका दरवाज़ा। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हिकमत व दानिश से लबरेज़ किताब नहजुल बलागा आपके इल्म, हिकमत व दानिश का ऐसा सूरज है जो ता क़यामत लोगों को हिदायत और रहनुमाई के अज़ीम मंबा इस्लाम की जानिब मबजूल कराता रहेगा। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु न सिर्फ मदीना मुनव्वरा के यहूदियों में अपनी हिकमत व दानिश के बाइस मशहूर थे, बल्कि मुशरिकीन मक्का भी आपके इल्म और उम्दा फैसलों के कायल नज़र आते थे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने तौरात से 12 कलमात अख़ज़ किए हैं जिन पर रोज़ाना 3 बार गौर करता हूँ। वो क्या है? एक ये कि अल्लाह ताला फरमाता है कि ए इब्ने आदम, तुझको किसी हाकिम और दुश्मन हत्ता के जिन और शैतान से भी जब तक मेरी हुकूमत बाकी है हरगिज़ नहीं डरना चाहिए। दूसरा ये, ए आदम के बेटे, तू किसी कुव्वत और ताकत और किसी के बायस रोज़ी होने के सबब इससे मरूब ना हो जब तक मेरे ख़जाने में तेरा रिज़्क बाकी है, और मैं तेरा हाफिज़ हूँ। और याद रख, मेरा ख़जाना लाफानी है और मेरी ताकत हमेशा बाकी रहने वाली है। और तीसरा ये है कि ए इब्ने आदम, जब तू हर तरफ से आजिज़ हो जाए और किसी से कुछ भी तुझको ना मिले और कोई तेरी फरियाद सुनने वाला ना हो, और अगर तू मुझे याद करे और मुझसे मांगे तो मैं यकीनन फरियाद को पहुंचूंगा, और जो तू तलब करेगा दूंगा, क्योंकि मैं सबका हाजत रवा और दुआओं का कबूल करने वाला हूँ। और चौथा ये फरमाया कि ए औलाद आदम, तहकीक के मैं तुझको दोस्त रखता हूँ, बस तुझे भी चाहिए कि मेरा हो जा और मुझे याद रख। पांचवा ये था कि ए आदम के बेटे, जब तक तू पुल सिरात से पार ना हो जाए तब तक तू मेरी तरफ से बेफिक्र मत हो जाना। ए आदम के बेटे, मैंने तुझे मट्टी से पैदा किया और नुत्फा को रहमे मादर में डालकर इसको जमा हुआ खून के गोश्त का एक लोथड़ा बनाया, फिर रंग सूरत और शक्ल तजवीज़ करके हड्डियों का एक खौल तैयार किया, फिर इसको इंसानी लिबास पहनाकर इसमें अपनी रूह फूंकी, फिर मुद्दत मुआयना के बाद तुझको आलम असबाब में मौजूद कर दिया। तेरी इस साख्त और इजाद में मुझे किसी किस्म की दुश्वारी पेश नहीं आई। बस अब तू समझ ले
کہ جب میری قدرت نے ایسا عجیب امور کو پایا تکمیل تک پہنچایا تو کیا وہ تجھ کو 2 وقت کی روٹی نہ دے سکے گی؟ پھر تو کس وجہ سے مجھ کو چھوڑ کر غیر سے طلب کرتا ہے؟ 7واں فرمایا کہ اے آدم کے بیٹے، میں نے دنیا کی تمام چیزیں تیرے ہی واسطے پیدا کی ہیں اور تجھے خاص اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، مگر افسوس تو نے ان اشیاء پر جو تیرے لیے پیدا کی گئی تھی اپنے آپ کو قربان کر دیا اور مجھ کو بھول گیا۔ پھر فرمایا اے آدم کے بیٹے، دنیا کے تمام انسان اور تمام چیزیں مجھے اپنے لیے چاہتی ہیں اور میں تجھ کو صرف تیرے لیے چاہتا ہوں اور تو مجھ سے بھاگتا ہے۔ پھر فرمایا اے آدم کے بیٹے، تو اپنی اغراض فسانی کی وجہ سے مجھ پر غصہ کرتا ہے مگر اپنے نفس پر میرے لیے کبھی غصہ نہیں ہوتا۔ اے آدم کے بیٹے، تیرے اوپر میرے حقوق ہیں اور میرے اوپر تیری روزی ساری، مگر تو میرے حقوق کی پرواہ نہیں کرتا بلکہ اس کی خلاف ورزی کرتا ہے، لیکن میں پھر بھی تیرے کردار پر خیال نہ کرتے ہوئے برابر تجھے رزق پہنچاتا رہتا ہوں اور اس کی خلاف ورزی بالکل بھی نہیں کرتا۔ پھر فرمایا اے آدم کے بیٹے، تو کل کی روزی بھی مجھ سے آج ہی طلب کرتا ہے اور میں تجھ سے اس روز کے فرائض کی بجا آوری آج نہیں چاہتا۔ تو دوستو، ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں مسلمان گھرانے میں پیدا کیا، ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا، اور یہ ساری کائنات، یہ ساری مخلوقات، اس میں پیدا کی جانے والی ساری چیزیں، ان پر ہمیں فوقیت دی ہے۔ اس میں پیدا کیے جانے والے چرند پرند حیوانات اور جتنی بھی چیزیں ہیں، یہ انسانوں کے لیے پیدا کی ہیں اللہ نے۔ اور اللہ تعالیٰ نے جانور پیدا کیے، ان کی روح جو ہے وہ کہاں جاتی ہے؟ کہتے ہیں کہ ہر جاندار چیز کی روح ہوتی ہے۔ انسان جب مرتا ہے تو اس کی روح عالم اعراف میں چلی جاتی ہے۔ جانوروں، پھولوں اور پودوں کے مرنے، کٹنے یا پھر سوکھ جانے کی صورت میں ان کی روح کہاں چلی جاتی ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو ہم سب کے ذہنوں میں گردش کرتا ہے۔ 2 طرح کی زندگی ہے، ایک مکلف، دوسری غیر مکلف۔ انسان اور جنات چونکہ مکلف مخلوق ہیں، مکلف سے مراد یہ ہے کہ انہیں جزا اور سزا سے گزرنا ہے، اس لیے ان کی روحیں عالم اعراف میں قیام کرتی ہیں اور حشر و نشر میں اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے مطابق انہیں سزا ملتی ہے یا پھر جزا ملتی ہے۔ باقی دوسری غیر مکلف مخلوق کی روحیں روشنیوں میں تحلیل ہو جاتی ہیں۔ اور فرمایا کہ چرند پرند اور جتنے بھی حیوانات ہیں، ان کی روحیں ہوا میں معلق ہو جاتی ہیں۔ صرف انسان کی روح جو ہے یہ عالم اعراف میں جاتی ہے۔ اور ہر جمعرات کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اپنے گھروں کو واپس آتی ہیں اور اپنی اولاد سے درخواست کرتی ہیں، کیونکہ ان کا نامہ اعمال بند ہو چکا ہوتا ہے۔ لیکن جہاں تک بات جانوروں کی ہے تو ان کی جزا اور سزا نہیں ہے۔ ہماری روح جو ہے وہ واپس ہمارے گھروں میں بھی آتی ہے، جیسا کہ حضرت علی نے فرمایا، لیکن جانور جو ہیں ان کی روح نکلنے کے بعد ہوا میں معلق ہو جاتی ہے، یہ دوبارہ نہیں آئے گی، معاملہ سب ختم ہو گیا۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ جانوروں کو مرنے سے پہلے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ ان کی موت آنے والی ہے، اس لیے وہ ایسی جگہ ڈھونڈتے ہیں، اللہ کی طرف سے یہ سب کچھ طے ہے، وہ ایسی جگہ چلے جاتے ہیں جہاں ان کی لاشیں بھی ختم ہو جاتی ہیں۔ اگر زمین پر یہ لاشیں موجود رہیں تو ہمارے لیے بہت سارے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ اور اب ایک اور سوال ہمارے ذہنوں میں ہوگا کہ جیسے انسان کو مرنے کے بعد اس کی تدفین کی جاتی ہے، تو کیا دین اسلام میں جانوروں کی تدفین کے حوالے سے بھی کچھ کہا گیا ہے؟ تو اس حوالے سے بھی میں آپ کو یہاں پہ بتاتا چلتا ہوں۔ میت کی تکریم میں اس کی تدفین بھی شامل ہے۔ مجھے یہ حدیث معروفاً نہیں ملی، بلکہ اسے ابن ابی دنیا نے اپنی کتاب کتاب الموت میں ایوب سختیانی سے نقل کیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ اہل میت کی طرف سے میت کی تکریم میں یہ بھی شامل ہے کہ اسے جلد از جلد قبر میں اتارا جائے۔ لیکن اگر کسی جانور کی ہم بات کریں تو جانور کے مرنے پر انسانوں کے لیے کہا جانے والا جملہ نہیں کہا جائے گا۔ جانور کی تکریم میں اس کی تدفین بھی شامل ہے، لیکن اگر جانور کو زمین میں دبانے سے مسلمانوں کو اس کے مضر اثرات سے بچایا جا سکتا ہے تو پھر اس کو زمین میں دفن کرنا جائز ہے، کیونکہ اس وقت مردہ جانوروں کو زمین میں دبانا مسلمانوں کے راستے سے رکاوٹ اور تکلیف دور کرنے کے زمرے میں شامل ہوگا۔
تو دوستو اسی ایک اچھی بات کے ساتھ ہماری ویڈیو کا اختتام ہوا چاہتا ہے۔ میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سپیک آؤٹ سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ میں گھنٹی کے نشان کو ضرور دبا دیجئے تاکہ فیوچر میں آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ضرور مل سکے۔ سو دوستو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے گا، اگلے کسی ٹاپک کے ساتھ ضرور حاضر ہوں گے۔ فی امان اللہ۔